بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے دوستو سب خیر و عافیت سے ہوں گے. آج دوستو ہمارا اسمبلی لینگویج پلے لسٹ کا لیکچر نمبر 2 ہے, جس میں ہم یہ سیکھنے والے ہیں کیسے ہم وہ سافٹ ویئر جس سافٹ ویئر کے اوپر ہم اپنی اسمبلی لینگویج کی پریکٹس کرتے ہیں اسے کیسے ہم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں گوگل سرور سے, اور کیسے پھر اسے ہم انسٹال کر کے اسے یوز کر سکتے ہیں. تو آج کی اس ویڈیو میں کمپلیٹ یہ سیکھنے والے ہیں. اس سے پہلے لیکچر نمبر 1 کے اندر ہم نے یہ سیکھا انٹروڈکشن آف اسمبلی لینگویج, کہ اسمبلی لینگویج کیا ہوتی ہے, اسے ہم کیوں یوز کرتے ہیں, اور کیسے ہم اپنی ہائی لیول لینگویج کو لو لیول لینگویج میں کنورٹ کرتے ہیں. تو آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ سیکھنے والے ہیں کہ کیسے ہم اپنا سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اسے کیسے انسٹال کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ دوستو آپ کے پاس گوگل کے اوپر میں نے ایک پیج اوپن کیا ہے. سمپل آپ نے اپنے گوگل سرور کے اوپر جانا ہے یا کسی بھی ویب براؤزر پہ جانا ہے. اس ویب براؤزر پہ جا کے سمپل آپ نے کیا لکھنا ہے, EMU 8086, اوکے 8086 سمپل یہ لکھنا ہے. تو میں کوئی تھوڑا زوم بھی کر کے دکھا دیتا ہوں. تو سمپل آپ نے کیا لکھنا ہے, یہ لکھنا ہے آپ نے, یہ اپنے اپنے ویب براؤزر پہ جانا ہے اور کیا لکھنا ہے, EMU 8086 8086, اوکے ایم او مین ایمولیٹر, اوکے. تو سمپل آپ ایم او ہی لکھیں گے, پورا کا پورا ایمولیٹر نہیں لکھیں گے. EMU 8086 ڈاؤن لوڈ فار ونڈوز 7, یہ آپ کمانڈ لکھ لو. اتنی سی لکھنے کے بعد دوستو آپ کے پاس کچھ اس طرح کی اسکرین اوپن ہوگی, اوکے, جس میں پہلا لنک ہوگا ڈاؤن لوڈ EMU 8086 مائکروسافٹ پروسیسر. یہ آپ نے نہیں کرنا, میں تھوڑا اسے کام زوم کرتا ہوں اور آپ کو دکھاتا ہوں آپ نے کس لنک پہ جانا ہے. آپ نے ان میں سے کوئی لنک نہیں اٹھانا, صرف سمپل آپ نے یہاں پہ آ جانا ہے. یہ دیکھیں جیسے ہی آپ یہ لکھو گے نا, یہ والا EMU 8086 ڈاؤن لوڈ فار ونڈوز 7, تو آپ سمپل اس پیج پہ آ جاؤ گے. اس پیج پہ آنے کے بعد یہ پہلا لنک چھوڑ کے دوسرا لنک چھوڑ کے تیسرا لنک آ رہا ہے, یہ ذرا غور سے پڑھ لو, EMU 8086 فری ڈاؤن لوڈ فار ونڈوز 10 7 8 64 بٹ اوور 6 32 بٹ, اوکے. سمپل آپ نے اس تھرڈ لنک کے اوپر یہاں پہ یہ لکھا ہوگا نا, سمپل آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا. کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس کچھ نیکسٹ پیج جو ہے کچھ اس طرح کا اوپن ہوگا, ٹھیک ہے. یہ آپ ویب سائٹ کو اس ویب سائٹ کے اوپر آ جائیں گے. جیسے دوستو آپ اس سافٹ فیمس ویب سائٹ کے اوپر آئیں گے, اس ویب سائٹ کا نام ہے سافٹ فیمس. اس ویب سائٹ پہ آنے کے بعد یہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے EMU 8086 اور نیچے یہ ڈاؤن لوڈ کا آپشن ہے. آپ نے سمپل اس ڈاؤن لوڈ کے آپشن کے اوپر کلک کر دینا ہے. تو میں تھوڑا زوم بھی کر کے آپ کو دکھاتا ہوں اسے. تو سمپل یہ دیکھیں جیسے اس ویب سائٹ پہ آپ آتے ہیں, اس ویب سائٹ پہ آنے کے بعد کچھ اس طرح کا یہ دیکھیں, یہ EMU 8086 جو سافٹ ویئر ہے اس کا کچھ اس طرح کا لوگو ہے. تو آپ نے یہاں پہ یہ لوگو بنا ہوگا اور یہاں پہ یہ دیکھیں ڈاؤن لوڈ کی آپشن ہے, آپ نے اس ڈاؤن لوڈ کی آپشن کے اوپر کلک کر دینا. جیسے دوستو آپ اس ڈاؤن لوڈ کے آپشن کے اوپر کلک کریں گے تو نیکسٹ آپ کے پاس کچھ اس طرح کا پیج اوپن ہوگا, اوکے, کچھ اس طرح کا, اوکے. اور اسی ویب سائٹ کے اوپر جیسے یہ نیکسٹ پیج پہ آپ آئیں گے تو یہاں پہ لکھا ہوگا ڈاؤن لوڈ EMU 8086 فار ونڈوز, اور نیچے یہ دیکھیں یہاں پہ چوز آ مرر لکھا ہوگا اور یہاں پہ لکھا ہوگا ڈاؤن لوڈ کی آپشن ہے. آپ نے سمپل اس ڈاؤن لوڈ کی آپشن کے اوپر کلک کر دینا, ٹھیک ہے. جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے, آفٹر کلکنگ دین یہ سافٹ ویئر EMU 8086 جو ہے ڈاؤن لوڈ ہونا اسٹارٹ ہو جائے گا, اوکے. نیکسٹ, لیکن یہ نیکسٹ پیج پہ جا کے ڈاؤن لوڈ ہونا اسٹارٹ ہوگا. آپ نے یہ نہیں کرنا کہ فوراً سے آپ اسے کلوز کر دیں. جیسے آپ کلک کریں گے اس کے اوپر تو نیکسٹ پیج پہ یہ موو کرے گا, اور نیکسٹ پیج پہ جا کے آٹومیٹک آپ کو ایک لنک دے گا کہ بھائی اتنی دیر کے بعد نا, اتنے سیکنڈ کے بعد آپ کا سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ ہونا اسٹارٹ ہو جائے گا. تو آپ نے کچھ دیر ویٹ کرنی ہے اور آٹومیٹکلی ڈاؤن لوڈ ہونا اسٹارٹ ہو جائے گا. تو آفٹر ڈاؤن لوڈنگ دین آپ نے اپنے پی سی میں آ جانا, یا لیپ ٹاپ جس بھی ڈیوائس پہ آپ کام کر رہے ہیں, سمپل لیپ ٹاپ پہ یا اپنے پی سی پہ آپ نے وہاں پہ آ جانا سمپل, اور اپنے ڈاؤن لوڈ فولڈر میں جانا ہے. اور یہ دیکھیں میرے ڈاؤن لوڈ فولڈر میں آ چکا ہوں, اور یہاں پہ آپ کا EMU 8086 ڈاؤن لوڈ ہو کے آ چکا ہے. آفٹر ڈاؤن لوڈنگ آپ نے اس کے اوپر ڈبل کلک کر دینا. جیسے آپ اس کے اوپر ڈبل کلک کریں گے یہ آپ سے پوچھ رہا پرمیشن لے رہا ہے یس کہ نو, آپ نے یس کر دینا. یس کرنے کے بعد یہ دیکھیں یہ اس کا پینل اوپن ہو چکا ہے. تو سمپل آپ نے یہاں سے نیکسٹ کر دینا. نیکسٹ کرنے کے بعد دوبارہ سے پھر نیکسٹ کے اوپر کلک کرنا ہے, پھر تیسری دفعہ نیکسٹ کے اوپر کلک کرنا ہے, اور چوتھی دفعہ پھر نیکسٹ کے اوپر کلک کر دینا. جیسے چار دفعہ آپ نے نیکسٹ کے اوپر کلک کرنا ہے, پانچویں دفعہ یہ آپ سے پوچھ رہا ہے انسٹال کرنا کہ نہیں, تو آپ نے انسٹال والے بٹن کے اوپر کلک کر دینا. تو یہ آپ کے پاس سکسیسفلی جو ہے انسٹال ہو چکا ہے. آفٹر انسٹالنگ دین آپ نے کیا کرنا ہے, انسٹال کرنے کے بعد یہاں پہ دو آپشن آ رہی ہیں. پہلی آپشن کے اوپر آٹومیٹکلی سے چیک کیا ہوا ہے, دوسری آپشن ہے لانچ دا ایمولیٹر. آپ یہاں سے بھی ڈائریکٹ بھی اسے لانچ کر سکتے ہیں, اگر اس کے اوپر کلک کر کے فنش کر دیں گے تو آٹومیٹک یہ لانچ ہوگا. یہ دیکھیں ٹھیک ہے, تو یہ کچھ انسٹرکشن ہے اس کی, آپ نے اسے کلوز کر دیں, اوکے. دین اس کے بعد یہ دیکھیں یہ سافٹ ویئر کا اوپن ہوگا. لیکن اگر آپ نے لانچ نہیں کیا دین اس کے بعد آپ مینولی اسے اوپن کر سکتے ہیں. ڈبل کلک کریں تو یہ آٹومیٹک یہ دیکھیں اوپن ہو چکا ہے. تو اوپن ہونے کے بعد یہاں پہ ہم لکھتے ہیں اپنی پریکٹس کرتے ہیں اسمبلی لینگویج کی. وہاں اسمبلی لینگویج کا کوڈ ہم یہاں پہ اس سکرین کے اوپر لکھتے ہیں, دین اسے رن کرتے ہیں, یہاں سے اسمبل کرتے ہیں. اسے اسمبل کا مطلب ہوتا ہے اپنی اسے مشین لینگویج میں پہلے کنورٹ کرنا, دین اس کے بعد رن کرنا. یہاں سے آپ اپنے کوڈ کو سیو بھی کر سکتے ہیں. یہاں سے جو پہلے سے آپ نے کوڈ لکھے ہوئے ہیں انہیں آپ یہاں سے اوپن بھی کر سکتے ہیں. تو میں تھوڑا زوم کر کے ساری آپشن دوبارہ سے آپ کو دکھا دیتا ہوں.
तो ये मैंने इसे जूम कर दिया ओके। और यहाँ पे अगर आप गौर करें तो जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ रही है न्यू की, न्यू से आप न्यू फाइल ओपन कर सकते हैं। ओपन के साथ जो प्रीवियस आपने काम किया होगा वो वाली फाइल अगर आपने सेव की हुई है वो यहाँ से ओपन कर सकते हैं। सेव के साथ आप इस अपने करंट डॉक्यूमेंट को सेव कर सकते हैं, मेन कोड को। देन उसके बाद असेंबल का मतलब होता है असेंबल, इसे अपनी इस असेंबली लैंग्वेज के कोड को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करना, मीन 01 की फॉर्म में, बाइनरी फॉर्म के अंदर, ठीक है। और बाइनरी की कंप्लीट, बाइनरी नंबर सिस्टम क्या होता है इसकी कंप्लीट डिटेल हमने अपनी डिजिटल लॉजिक डिजाइन की प्लेलिस्ट के अंदर स्टेप बाय स्टेप सीखी थी। अगर आपने नहीं, आपको नहीं पता बाइनरी नंबर सिस्टम या अदर नंबर सिस्टम जो दुनिया के अंदर एग्जिस्ट कर रहे हैं उन सब की जो है डिटेल के साथ हमने जो है सीखी हुई है तफसील अपनी डिजिटल लॉजिक डिजाइन की प्लेलिस्ट के अंदर, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहां पे रन का ऑप्शन है, जैसे आपका कोड कंप्लीट हो देन आप यहां से रन करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली रन हो जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, जिसमें हमने ये सिर्फ ये सीखना था कैसे हम इसे डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे इसे इंस्टॉल कर सकते हैं और मुख्तलिफ डिफरेंट ऑप्शंस के बारे में मैंने आपको सिखाना था। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर नंबर 3 से प्रॉपर हम इसके ऊपर कोड करना स्टार्ट करेंगे असेंबली लैंग्वेज का ओके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।